تعریف شرین خاطر مو بنیو ہاپس کی ہاپس کی دبان اخ عمر چ بچسن س یتمز گس مول مو شریس دوس لا سو گیل تین ایج مکلے تین ایج پر تائی تھلو لور بن بیا ورنا کرن پورا پا پوجا پا پوجا پا امبلن گپن امبلن گپن چون کے سے اشتے من چوری او پائیل مولے سو کیا کران کوڑ کیا کران اتو چو خاندر پتی چو دست مبارک پہ حضرت فاطمہ تے زہرا تنیس اس کو سر تنیس اس کو سر سانی کوری چھا تن کھوتے چھا تن کھوتے یہ چ سکور یس پر آسمانی فرشتہ رشک چ کران ایم سے تم گلاب زائی ایم سے تم گلاب زائی یمن پر زمینی فرشتہ لاش کن سات راشن کران یمن پر وقت خلیفۃ المومنین این سوار کر رشک اس کران اندر چائے اندر چائے اندر چائے ابو جان اچھو ابو جان اچھو اڑے یہ کریو تو یا کس کن آسے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اندر آچان ہے توشنہ منان تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھو بارہا خواب میں منظر وہ سہانا فاطمہ کو جو کھلایا تھا وہ کھانا دیکھو الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أرسله بالحق بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المحترم الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما ربنا زدنا علما وفهما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال
قال اللهم علمني من لدنك علما اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا بحق اللهم صل على سيدنا محمد وعلى واصحاب سيدنا محمد وبارك وسل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد وبارك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد وبارك يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جزا الله عنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله آمين يا رب العالمين نبی کی عظمت نبی کی رفعت میں دیکھو رب کا کلام آیا نبی کی عظمت نبی کی رفعت میں دیکھو رب کا کلام آیا کہیں کہیں پر درود آیا کہیں کہیں پر سلام آیا کہیں کہیں پر درود آیا کہیں کہیں پر سلام آیا کامل جگہ جگہ پر انہی کے چہرے انہی کے زلفوں کا نام آیا جگہ جگہ پر انہی کے چہرے انہی کے زلفوں کا نام آیا نبی کی رفعت نبی کی عظمت میں دیکھو رب کا کلام آیا رب سے ملے خزانے سارے ان پر فدا ہے زمانے سارے رب سے ملے خزانے سارے ان پر فدا ہے زمانے سارے
کے لیے تو رب سے ہے میٹھے کوثر کا جام آیا میرے نبی کے لیے تو رب سے ہے میٹھے کوثر کا جام آیا نبی کی رفعت نبی کی عظمت میں دیکھو رب کا کلام آیا کہیں کہیں پر درود آیا کہیں پر سلام آیا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين معزز سامعین کرام برادران محترم نوجوانان قوم و ملت مہمانان اعزام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ جل شانہ عم نوالہ سن سٹھا تعریف حمد و ثنا تحمیداتن تو تسبیحاتن ہن بابرکت کلمات واقعی سزاوار چھو ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ اس حی القیوم چھو ذو القوۃ المتین چھو رزاق تو حلیم چھو پان چھو انسان محسوس تی کران بوزان تی اور یہ ذہنس چھو سمجھتی یوان کہ سانی زندگی ہوں دار و مدار چھو اللہ تعالیٰ سند اس مشیت اس پہ اگر کان خبر کور طاقت وول چھو منصب وول چھو جلال وول چھو حسن وول چھو دولت وول چھو صاحب سروت چھو تیچی کالس چھو اس کالس پروردگار یسس اللہ تعالیٰ سن مشیت مکلے انسان تی مکلے شیخ العالم رحمت اللہ علیہ رحمتن واسعہ کی جائے فرماوان دو حق صاحب دو را پھرے دو حق صاحب کریت سمسارس ورپا دو حق صاحب دورا پھرے کریت سمسارس ورپا زمین تا آسمان پرز پرز کرے زمین تا آسمان پرز پرز کرے عجیب معاملہ چھو اشارات چھو بالکل واضح تو بیان قرآن پاک اس مز موجود رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم ہندس بابرکت ذات سا فرمان تاچھ نبی میں چھو سلم پائے یہ لوگ تو ایسے کران چھو امیگ نتیجوس ام کرہاک بہ تباہ تو برباد اور سال چھوئے وما ذالک علی اللہ بعزیز اللہ پر کوئی سخت باتیں نہیں ہے اور نچ پروردگارس کنی مشین ہو ضرورت ہتھیار ضرورت اور نکنی آل ضرورت نکنی لشکر ضرورت نچ کنی بڑی چیز ضرورت اور کسی چیز کی ضرورت نہیں بلکہ معاملہ چھو اللہ تعالیٰ سند حکم چھو ضرورت جب وہ آ جائے تو تمام گسداس نحس دو اکسا صاحب دورا پھرے کریت سمسار سلور پار زمین تا آسمان پرز پرز کرے نہ زمین تا آسمان پرز پرز کرے نگشس پروات نہیں اس آر نگشس پروات نہیں اس آر پرسن جوزا لا وزیر ولا مشیر بلا نظیر نکوشی وزیر سن ضرورت
نہ کٲنسہِ سۭتۍ مشورٕچ ضروٗرت، نہ کٲنسہِ پرژھنٕچ ضروٗرت، سٲلِم چھُس پَننِس دستہِ قُدرتس منٛز، جو چاہے وہی کرے گا، یفعل اللہ ما یشاء بقدرتی ویحکم ما یرید بعزتی الا الی اللہ تصیر الامور. ربی کائناتس اوس آواز دِوان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا اللہ کیا تعریف کرے، لک الحمد حمدا دائما مع دوامک، ولک الحمد حمدا خالدا مع خلودک، ولک الحمد حمدا لا منتہا له دون مشیتک، ولک الحمد حمدا لا منتہا له دون مشیتک، ولک الحمد حمدا عند کل طرفة عین وتنفس کل نفس. رب چین حمد روزن مستقل پکان حمدا دائما مع دوامک، یتس کالس ییتس کالس چین تعریف تہ، ییتس کالس تیتس کالس چین تعریف چھ. چڑو سٲلِم چھِ زانان سٲلِم گژھن ختم، سٲلِم گژھن ختم، دُنیاہس پٮ۪ٹھ روزیا کانٛہہ ییٚلہِ سٲلِمس پرزٕ پرزٕ کرِ ذاتہِ پاکی حضرتی اللہ جل شانو آواز یی یوم ہم بارزون. اللہ تعالیٰ کرِ سٲلِمن جمع، تمہِ پتہٕ دی پانے آواز، او میانیو بندو لمن الملک الیوم. کوٚت گٔے زمیٖنس منٛز بٔڑۍ بٔڑۍ دعوا کرن وٲلۍ، کوٚت گٔے زمیٖنس منٛز پننِس بجرس پٮ۪ٹھ فخر کرن وٲلۍ، وٕنکیٚس چھُو نہ کانٛہہ تہِ موٗجوٗد، وٕنکیٚس چھُو نہ کانٛہہ تہِ موٗجوٗد. اللہ پاک دپان سُہ وقت گوٚو تٲریٖخ، سُہ آن آوا وٕنکیٚس ییٚمہِ کِس بارس منٛز فرمو ربی کایناتن ونو فی خفی سوری فسائی کمل فی سماواتی ومن فی الارض الا من شاء اللہ. ہتا خود گوٚو تُہنٛد طاقت، کُت گٔے سُہ تُہنٛز بڑٲیی، وُنہِ نہ کوٚر نہٕ مےٚ کِہیٖنۍ، بٔلکہِ میانیو بندو مےٚ کوٚر اسرافیٖلس حُکمٕے یوت، اے اسرافیٖل دِ اتھ فکوٗنٲرِس پھۄکھ، دِ اتھ اس سوٗرس پھۄکھ، اکُے پھۄکھ دیُت تِم، تُہنٛد وجوٗدٕے روٗد نہٕ کُنہِ. وٕنکیٚس سُہ آواز دِوان دُنیاہس منٛز، ہے تۄہہِ ظُلمٕکۍ پہاڑ تُلِو، دُنیاہس منٛز اوس ٲختی کانٛہہ زُٹ بنان، سُہ اوس نہٕ کِہیٖنۍ تہِ بقایا تھاوان. وٕنکیٚس کُن گٔے تُہنٛد سُہ چونٛدراہٹ، وٕنکیٚس دی تو میانہِ کتھِ جواب، لِمن یوم. گۄڈٕ ؤنۍ تو مےٚ آز کسٕنٛز بادشٲہی، آز کسٕنٛز شہنشاہیت، آز کسٕنٛز بادشاہ. کانٛہہ دی نہٕ ربی کایناتس جواب، بٔلکہِ پانے دی پننہِ زبٲنۍ جواب، للہ واحد القہار. وٕنکیٚس چھُ بڑٲیی تہٕ عظمت تہٕ شان تہٕ رفعت، وٕنکیٚس چھِ کبریٲیی، وٕنکیٚس چھُ بادشاہ تہٕ سلطنت تہٕ شہنشٲہی، صرف تنہِ تنہا تس پروردِگارس، للہ واحد القہار. یُس رب ہمیشہٕ تنہا اوس، یُس رب ہمیشہٕ قہار اوس، لیکن یلہٕ کیازِ ترٛٲینو رسول رحمتن فرمووُکھ یا رسول اللہ افترا علی اللہ کذبا ام به جنہ بل الذین لا یؤمنون فی الآخرة والضلال البعید. رحمتُک نبیم ساتھ وتہِ ٲسۍ تشریفی اشرف نِوان، رسول کریم ٲسۍ پکان آسان، کوتاہ تکلیف آسہِ دِلہِ مُبارکس گژھان، واقعی آسہِ رب سٕنٛدِس جلالس غٲرت یِوان، فرماوان ٲسِس افترا علی اللہ کذبا. ہتا یا چھُ سُہ نفر ییٚمۍ اَپُز ووٚن پروردِگار سٕنٛدِس بارس منٛز، امبِہی جِلا یا تہِ چھِ أمِس نعوذ باللہ دٮ۪ماغ گوٚمُت خراب. ربی کایناتن ووٚنس ٹاٹھِ نبی پروا مُبر، بل الذین لا یؤمنون بالآخرة فی الضلال البعید. ٹاٹھِ نبی منٛز چھِ گُمرٲہی منٛز، امن دٔپِو اولم یرو، یہِ وٕچھو رۄبَس کیاہ قُدرت چھِ، اولم یرو الاما بین ایدیہم وما خلفہم من السماء والارض، یِم چھِنا وٕچھان زمیٖنَس تہٕ آسمانَس یہِ کَس تابع، الا شاء نخسف بهم الارض
اگر بہ پروردگار یت زمینس من چھ مے کھوڈ کھننی ضرورت کی دوب کھننی ضرورت کی بلکہ حکم یوت دم نوجوانوں یاد تھیزی کیا ہم اپنے طاقت پر ناز کرتے ہیں اپنی طاقت پہ بوتے پہ پھولا ہے تو اپنے رب کو جوانی میں بولا ہے تو جب جوانی ٹلے گی تو پچھتائے گا ایسے رونے رولانے سے کیا فائدہ رب چھونا یا رسول اللہ من دے پیو ہم چھنا زمین اس آسمان از اوچھان زمین چھ زیر بین اس حکم استا بیا جو تی بو کم دن اما سن پتان نقص بیم الارضا زمین کھے امن تاز زندہی زندہی کھے او نسقط علیہم کسفا من السماء یا تی چھ آسمان نتابع بجم آسمان استابع یہ پی امن پیٹ یہ پی امن اللہ اکبر یہ کیا پی امن پیٹ یل کیا سخ یا رسول اللہ تراوان صلی اللہ علیہ وسلم یل کیا سب تراوان وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون تاچہ نبی روز قیامت استا یہ نہ دون چیزن ہوندا اللہ تعالیٰ کرین تم زی چیز اشتے آتا خدا بوزن اک چیز رود نہ لیکن ما روز حضور یا رسول اللہ اگر امت بڑ بڑ گناہ تے کرے امن عذاب واجب دیاس لیکن میانے محبوب سالم زمین سالم مخلوق کرن نہ تاس نہ تتان کیا یتائیں تو ہی موجود چھو یتائیں نہ تو بچے ابو جہل بچے ابو لہب بچے رسول کائنات چھ پکان پت کن چھ کنی کنی گسان نت بچانا طائفک لور سبحان اللہ نت بچانا طائفک لور یم تمس نبی معظمس یم تمس رسول تاجدارس یم تمس فخر دو عالم یم تمس رخ انورس کس مالکس یم تمس تاجدارس لہو لہان کرن یمو قسم رب کائنات کھوان چو ارے طائف والو تمہیں بیچ میں کون سی چیز اللہ کے عذاب کو رکائی ہوئی ہے وہ ایک چیز ہے یہ کملی والا طائف کی بستی میں موجود ہے طائف کی بستی میں موجود ہے شودان تائی خطر شودان طائف اسمن اللہم لا یعلمون حتا نادان امروز دو خزمز تائی چونا پتا کیا چو برد زبان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف اسمن اللہم لا یعلمون بکشن ومد پتھروں کی نبی پر ہے بارش اور نبی یہ دعا کر رہے ہیں بخش دے میرے مولا انہیں تو یہ ہمیں ہی نہیں جان پائے یا رسول اللہ کون کرن نبا اتمز ہلاک کیا ام کرخ نبا تحس نحس کیا امن پر دم نبا آسمان درت کیا ورنہ چن میں بڑ عذاب انی ضرورت پہ امان کیا بلکہ زندگی من چھزب بلکہ اہند زندگی من چھوئی کس مخلوق از بہ حکم کران سچو تلائی لاغان پنن پر وہ زمین کو فجع اللہ عالیہا سافلہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام کفار سمجھوئیو قومی لوتس کنو چھو قومی لوتس کنو چھو یہ تین تمہ پیغمبر مون کیا پیغمبر اس کرو گھکم جاؤں یہاں سے لیکن لوت یاد تائز ام اللہ فرمانن سچ چون خاندار انتی مبتلا چون خاندار انتی مبتلا تم سے جس بار اس مز کری جن پروا کی میں نے چھو مجرم سو یم تعلیمات رسول نے انکار کر یم وقت کس پیغمبر اس انکار کر چو جبرو کل پچ کن دی جن نظر کی اخ پالی اخ کنی پھولی آسمان پر تات پر آشانی خاندار نی ہند ناو تلکت کانت من الغابرین صدق سحلا صدق سحلا نو ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون
انهم مغرقون نو چون نیچو دی فاسی نکرزل مخاطب تسندس بارس منز کیا اکین سات درایاو شفقت تدری آئے غالب مل سنس اولاد دو دایاو غالب ربا ان ابنی من اہلی و ان وعدك الحق بابا سوانات میو نیچو تی نیو تنچا منسنو ولا تخاطبنی دوبار اس غلطی کر میں ایزکن میں ایزن نافرمان نیز بارس من مخاطب کران کیا کہ جی انہو لیسا مل اہلک یہ تو تمہارے اہل میں سے ہی نہیں تھا کہ جی ایم کر سکوم یوس تو مناسب یوس ایم کر سکوم یوس نا بچان کیا جو امت ستب کیا جو بچے اچھا کوئی اللہ تعالیٰ چھو نبی سنج برکت پنیس حلم سکام اللہ اکبر کیا اللہ تعالیٰ چھو نبی سنج برکت پنیس اللہ پاکن فرمو دون چیزن ہم چھو میں آر یوان سچو قرآن پاک اسم موجود آگا یہ چیز یا رسول اللہ کہ تائیں دوی موجود چھو بہکن زمین تحسنس آسمان تحسنس کرت کیا دویم وما کان اللہ معذبہم وهم يستغفرون يتان يت امت اسمز گنہان پر ودن وال موجود چھ تتان کرن بھی آسمان تے زمین تحس نحس سبحان اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ کڑ چیز باسان اس کانگو کھڑا تہجد اس خدایا اسے گنہان ہون ابار احتام ہوت میں ان گنہان کرت مغفرہ ہاں میں نے گناہن کرتا مغفر وچو سیاہ کا سزا بار سچو بخشن ہار سچو کریم چون دریائی گفران چو سڑا بسی دوسرے آمود یہ شب آسان کو نساتو یا اش انایت یہ شب آسان کو نساتو میں خجد یہ تاری کیا یہ شب آسان کو نساتو یہ شب پرون پر آلوگیت یہ شب آسان کو نساتو امی شن کا ون سبائی یہ شب آسان کو نساتو یہ شب صاحب سروت کیا لیکن اللہ کہتا ہے او اس کو چھوٹا نہ سمجھنا جب یہ میرے دربار میں آتا ہے مجھے تو اس کی دعا رد کرنے سے شرم آتی ہے حضور فرمو اللہ پاکندو میں نے تاچ محبوب کہ ہم بند چھو میں انتی لوگ بلاون تمن پنن فنکشن نمز کیا اللہ اکبر لوگ بلاون تمن فنگ پنن اور تیز کا چلدن کیا کیا تیز کا چلدن کیا لباس اشق تت لگ دپن ہے یمکم دپن ہے لیکن یا رسول اللہ یاد تھو تہند حال چھ پروردگار سندس دربارس مز یہ ام سات تم میانے دربار یوان چھ بچس تمن محبت چھ نظر وچھا ام سات تم منی یوان چھ تم چھ تلان دست پاک تم چھ تلان پنن اتھ نہ چھ شرم یوان میں ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا ہوں بلکہ یوسف بکران ان کے برکت سے سرکش بھی نافرمان بھی خلوف الخلاف عدولی کرنے والے بھی سب بچے ہوئے ہیں سالم چھ بچے کسی کو چھوٹی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے سالم چھ بچے یت امت اس ودن ول پوت کین یت امت اس ملتزم اس مز پنن ڈک رگنا یت لوک منگان یت امت خاطر چو کہ لو کھانے کا چ گلاس تھپ کر است ودا یہ امت خاطر چو کہ لو روزے رسول است حاضری دی رسول رحمت اس گزارش کران یا رسول اللہ سلام بوجو تم چھوانان تمن در ہجیر چانن آشکل کہ رون تابین آزنین سلا ودا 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 سلا گزارش کرن کت کن تیم کرے حضرت مولانا روم رحمت اللہ علیہ منی علیہ کن غالباً جامی کیا منی علیہ نسیمہ جانبے بتہا گزر کل اللہ پاک کرے سالمن سے حضری نصیب اللہ تعالیٰ بلائن ہر کنز یسد اس دل اسمز تمنا تا عارضو چھ پروردگار کرنا کبھی اسباب پود دستگیری کرنا ذات سل جلال حضرت اللہ جل شانو مائی تو محبت دھائیو بلائیو ایک وقت تا عرضی کری دسکت ذات پاک حضرت جیچ تم دی تم گزارش کران محمد الرسول اللہ کیسے مانا در ہجیر چانین عاشق کہ رون تابی نازنین
سانیل سلامل کیا سنا دکھنا جواب نازنی. پتہ کیا ونان ودا ودا تم عاشق تو یم روزے رسول پہ یم جنت البقیع مز یم مسجد نبوی مز یم مزاری بقیع پہ زور پیوان کرن سدا چشمو شاسان حاران تم چ ونان تم سات گزارش کران در دربار محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم فرمایا جس ودی ودی چن سوریو گا چم سین گومت پاش پاش ودی ودی چل سوریوم گاش چم سین گومت پاش پاش. پتہ کیا ونان شرمت بادب پن بت باران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاو ہاو باران کی شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ پرسو حضرت تے اردہن ورین وہن ورین روزے رسول اس پہ بہرو گسن جا دن زندگی مز بہر تپر نیرنس کاز اتم شمن شرم یوان میان ست کس عملہ گئی حالانکہ حدیث رسول روزے رسول اس پہ پرنا اور مدفن کورن پروردگارن جنت البقیع مز نصیب مزاری بقیع مز نصیب شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ تم تی اور تہندس دعا سے یہ قبولیت تہند خاندان ون تی دفن گسا ون تی دفن گسا لیکن بہران نے کی ایک دو مولانا یوسف صاحب یوان رحمت اللہ علیہ حضرت جی رحمت اللہ علیہ شیوان زکریا زگئی واریہ کال نبی صاحب نے جوارس مز بچس نہ بہران کی آزت میں سچ بچس نہ بہران کی آزت میں سچ بس حضرت بچس نہ زان گمت لیکن تو چک شہزاد چچے نبی صاحب نے دینس سٹا آبیانی کرمت کیا پتا چانے برکت میں کرم قبول محمد الرسول اللہ نچ میں خطر باسان بہ ہک نہ سلام کرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہذا ہم کیا ون ودی ودی سوریوم گاش چم سین گومت پاش پاش. پتہ کیا ونان بادب احترام ندامت سان شرمندگی سان چونی بچوس چم چان آش خود تل نقاب نازنی. لہذا بوڑھ پاس رب کائنات یوان سہ گو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوڑھ پاس رب کائنات یوان یم امت خاطر ودن ول موجود تہجدس بیدار آسان سپدمت پتہ آسان منگان اللہم اغفر لامت محمد اللہم انصر امت محمد اللہم احفظ امت مربع یت امت چھ پتھر پیمت یہ بے یارو مددگار یت کر دستگیری یت امت اس گر اتروٹ یہ امت تلن تھوت یم امت نال ڈبیمت یم امت نائی دل تار یہ امت چھ نارس کن پکان یم امت کس نارس کر گلزار کتیا بڑ بڑ شرط چرچی ڈاکو سود خور رشوت خور دھوکہ باز اپن جائے بڑ بڑ ہاتھ کھل وال سب بچتے ہیں حضور کی کملی میں بیٹھ کر. یہ کس تمس کیا ناؤ دیو کیا ناؤ دیں گے آپ اس دمو سوئی ناؤ یوس علامہ اقبال دتنس کیا اس دمو سوئی ناؤ یوس علامہ نوجوان اشو بوزان لیکن سٹھا ازو گور فکر سان بوزان شاعر کیا مانا شاعر کیا مانا یہ پنی دلک دود ظاہر کران یہ پنی دل کس دادس اخ مرہم کران یہ کیا سوان جو آسی کو کمبل میں اپنی چھپائے جو دشمن سے بھی زخم کھا کر دعا دے کھا کر دعا دے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ وہ رحمت نہیں
ہے تو پھر اور کیا اسے اور کیا نام دے گا زمانہ, وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. لہذا نوجوانو زن گس مست گسن کی یہ تہ بچ انسان وہ وری کڑ ژتجی وری کڑ شیٹھ وری کڑ ستت وری کڑ, لیکن ایک زمانہ آئے گا اگر نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مائی روز یہ نسبت بچائیو ہر جائے ات نسبت اس پڑھ جو ہر کس برو کن کت کران ضروری کیا چھ کس ہن تذکر کرن کر کلام رسول بیان. نوجوانن چھس بار بار ونا مسجدوں میں بیٹھو کریو الحمدللہ ثم الحمدللہ یت بستی مبارک مشی ایک نوجوان آج چھس بہ تمن معذرت مانگ امس میں بار بار ونا ہر جمعہ مفتی صاحب اس دلی شوق اس کرو لائبریری قائم پتہ یہ ٹائم گسے نبر زائے جو پڑھو مسجد میں پتہ میں لڑ کرو گزارش اس بخاری شریف آنے مسلم شریف آنے ترمذی آنے ابن ماجہ آنے اور موطا امام مالک آنے یعنی حدیث کی کتاب ہے کوتا زندگی گئی سرف ناول پڑھو پڑھن کوچنگ کرن کرن ڈگری کرن کرن لیکن اگر بہ کن چیز اس من پھیل چھس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہندی دین چ پہچان کی بہ چھس بالکل ان تک جائے ان چھس بہ. لیکن یاد تھو یس نسبت لارے حضرت رسول اکرم وہ کبھی جہنم میں نہیں جلے گا زائن تمس کھچ جہنم کاٹو یہ کت مین ما گس مبالغ لیکن مبالغ آرائی چھن یہ کی یہ چھو اولیاء کرام کرن ہٹ مٹے بیان کی ہٹ مٹے کرن بیان کی یم صحیح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دامن استھم گسی فورن کر پل صراط تر تے جہنم دبے سے نبی سید امتیا جلدی نیر نہ چھ باسان مے گس نہ چانی ایمے چانی ایمے اطاعت کے نور سے چھت گسو یوسف نبی سن اطاعت چھ زیادہ ایم اطاعت کے نور سے گستو چھت گسن کی چنیر جلدی توے چھ آمد حدیث پاک اس من نبی سن امتی یو صحیح اطاعت شعار آسی ستاری تسے کن پل صراط اس کن بجلی چھتارا خوب پھس بچور مین پر تاون زد آس تمس کیا گس تمس باس کیو یو یہ چھ تلواری دندر یہ کیا چھ یہ تلواری کھت تیز نسبت ما آسس تاہر بونو یہ نسبت کیا گئی اکس مقام اس پر چھو حضرت فاطمہ الزہرا بڑے شو پران حضرت فاطمہ دختر نازنین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نیو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دستک دیتا کون فاطمہ چونو بوچ محمد رسول اللہ خرنن ورائی از دوران یم سات رسول مقدس ایت گسان لیکن چو کوری ہم دو دا خاصان اندر سائے کوتا بے تکل تارے شرین خطر میں بنیو ہاپت کی دبان اک عمر چھ بچ سن سو یتمنز گس مول مو شرین دو اسلام سو گئی تین ایج مکلے تین ایج پر تائیں تھائیو لور من پیٹ ورنہ کرنم پورا پا پوجا پاٹ امبلن گپن چون کے سے اس پائی مجھ شوری ہے پائین مولی سی کیا کران کور کیا کران اتو چو خاندر پتی چو دست مبارک پہ حضرت فاطمہ الزہرا تنیسی سکو سر سانی کوری چا تن کھاتے یہی چھ سکور یس پر آسمانی فرشت رشک چھ کرن ام سے تم گلاب زائی ام سے تم گلاب زائی یمن پر زمین ایک فرشت جاش کن سات رشک کرن یمن پر وقت خلیفت المومنین اید سوار پر رشک ایس کرن اندر چائی ابو جان ہچو اڑے یہ کریو تو یا کس کن آسے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اندر آچانا تو چھنا ونان تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شان دیکھو بارہا
خواب میں منظر وہ سہانا دیکھو. بیاک شعر والا, فاطمہ کو جو کھلایا تھا وہ کھانا دیکھو. اندر سائے محمد الرسول اللہ, اندر یہ تشریف فرما مجھے حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ نے چکھ چلاوان. حضرت فاطمہ تو زہرا آشا کیا چکر ٹاٹھ نے بھی شرین خطر چھ سوٹ بناوان, ٹاٹھ نے بھی شرین خطر چھ سوٹ بناوان. فاطمہ چامل شنیس اجازت بجم آئی پیر کرید بج بناوا افسوٹ, بجم آئی پیر کرید بناوا. میون مول گھس خوش سند پہ سنچنا یہ کور ہند گھس امس گھس کور مٹرس تراؤن اور یور تیس نکس نس کی بہت کن چیز سختی ما چھ تیس نور کی بہت ٹھیک ہی چکا دن نا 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 یہ گئی آ کیا پھر اس بنیا نا اند ہے احمد یہ دپان کور ہند گھر کھون گئے یہ گئی بےوقوفی کریں کیا استغفر اللہ یہ کس محمد یہ سسرال محمد الرسول اللہ یہ تو یہ چھو واریو حضرت فاطمہ تو زہرا اور امیوک تاجدار چھو خاندار چھو انا مدینت العلم وعلی بابوہا یہ چھو علم کی شاہرخ درواز شاہرخ درواز چھو یہ اندر سائے محمد رسول اللہ فاطمہ دی فاطمہ دی حضور کرم پیر واہ واہ کیا زندگی کیا زندگی کوتا سادہ زندگی حضور کرم پیر فاطمہ رس تراو یہ تائی پیٹ یہ سوٹ تائی پیٹ تراو فاطمہ چھو سالم چوچ کران اور آئی عرض کر دی یا رسول اللہ بوانی کہتا کیا فاطمہ یا رسول اللہ میں گئی تمام سوچ تیار لیکن یہ سوچ کورن نارن کون کیا سر اصلی گونا یا رسول اللہ فاطمہ یہ گو دست پاک اثر یس چیز ست نسبت گئی ناری جہنم تک پہ حرام ناری جہنم تک پہ. آخری کلام حضرت انس بن مالک سلم کرو رضی اللہ تعالی عنہ اہم گھر چاو اک دو مہمان کیا چاو مہمان گھرس من شامو خدم تی آسان خادم تی آس گھرس من اور چاو مہمان کھانا ایک بات خادم چانا تولیا کیا چانا خادم چانا تولیا یتھی خادم چو حضرت انس بن مالک نظر چھ پیوان یہ تولیا وچان مل کیا وچان یہ اش ٹکران ہچھ فورن گسان ات تولیا تندرس من تراوان دامبرس من تراوان اور یہ تولیا نیران نو نٹ گس کیا نیران مہمان آسان یہ وچان انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خادم اس ماجہ وقف اس کرمت تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آئے دوران دوران سوالیہ نشان گو پید تپن ہے کپڑ چھ دزان کتہ یہ کیا درا اور صاحب گس باندی پرسو امس غلامس پرسو دوبرا دلیل کیا دوبرا کٹ دز یہ نا کٹ دز یہ تولیا رستیل کیا دلیل سون گرون ایک دو تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گرو تھی تشریف ان تولیا سے پن دست مبارک صاف کرمت حضرت تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم تک چس بہ یہ حال وچان یل تولیا مل چھ گسان مل چھ کھسان مل دور کرن خاطر چھ یہ تولیا نارس پیوان تراوٹ میل تو جل جاتا ہے تولیا باقی رہتی ہے تولیہ چھو باقی روزن یہ جل نہیں سکتے چاجی چھو مس گمت رسول رحمتن سے یہ چھو مس گمت او نوجوانو یم سے زندگی مس گس سنت رسول سے وہ جہنم میں کیسے جلے گا سکت کل آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو وہ کیسے جلے جو کہ غلام
مدنی. لہذا ٹاچو بس گزارش یہی زندگی تیز پکان تیز. اوتروس وری ماہ رمضان ونکس ماہ محرم الحرام تہ نصف مکلو ثدہم زون رات شاید خزم مکلو ماہ محرم الحرام تہ زندگی تیز پنس سفرس کن سفر سٹا کروٹ پی کوتا ٹائم لیکن مچ گھنٹہ سدرا ون کی زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا اس گھو تیت غلام آن سنس کفنس تہ گھنٹہ مچ سی داغ لگن کی ورنہ کتیہ یل زمین کھنان بج بج کلہر نیران بج بج تم وقت وزیر آسان وقت بڑ بڑ آفیسر آسان لیکن کتیہ خوش نصیب تم یم نبی سن نسبت لج اور اللہ پاک قبر ونان ام سن جسم چھ چپٹ حرام یت گئی یور تھی وتن در دربار حضرت اللہ دون چیزن ہن پاس تہ لحاظ تاون یم کی موجو اس بچو نمبر اخ پن زندگی کا سمراو پن زندگی دمو رنگ تمو سنتو سم ہائت بائت گئی محمد رسول اللہ اور زندگی من تاو بار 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 اختی آس میں گناہ گسان فورن دوریاو چاہے سہون آسیا گسان اندن آسیا گسان فورن دوریا ربا تمام گناہ گارن کر مغفرت تیندے پاس کر میں گناہ گارس تے مغفرت اللہ تعالیٰ کرین یت جماعت تے مغفرت پور امت کرین دستگیری یا اللہ شی سٹھا پتھر پیمت سر.